ونسلم على رسوله الكريم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله مولانا العليم العظيم، وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين المكين، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. لله رب العالمين. غزے عظم بننے کے سرسامہ مدد دے، تم لے بھی مدد دے، کعبہ ایمان مدد دے، دوارے کرم پشت منع امیرا، اے خدا جیو خدا بینو خدا داں مدد دے. اللہ کی سرتا بقدم شان ہے یہ قرآن، اللہ کی سرتا بقدم شان ہے یہ انسان نہیں انسان، وہ انسان ہے یہ قرآن. تو ایمان بتاتا ہے یہ، ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ. اور مسلک آنا حضرت زندہ باد کے بینر لگے ہوئے ہیں. مسلک آنا حضرت کیا ہے؟ فاتحہ والوں کا مسلک یہی مسلک آنا حضرت ہے. ہم سب فاتحہ والے ہیں، اور ہماری پہچان یہی ہے کہ ہم فاتحہ والے ہیں. اور اس پہچان کی وجہ سے یہ بات بھی ہے کہ فاتحہ کی برکتیں جو ہیں وہ ہمارا ہی نصیب ہے، اور نماز بھی ہماری ہے، کلمہ بھی ہمارا ہے، اور جو ہم سے الگ ہے نہ اس کی نماز ہے نہ اس کا کلمہ ہے. یہی وجہ ہے کہ وہ بیچارہ فاتحہ پڑھنے سے روکتا ہے، اور ہمارا نشان یہ ہے کہ ہم فاتحہ پڑھتے ہیں، نماز میں بھی پڑھتے ہیں، نماز کے باہر بھی پڑھتے ہیں، اور اپنے کاموں کا آغاز اور انجام ہم فاتحہ سے ہی. تو میں نے سورہ فاتحہ کی آخری دو آیتیں، جن میں ہمارے لیے اور آپ کے لیے جو ہے دعا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو فاتحہ والوں کو جو دعا تلقین فرمائی ہے، تو وہی دعا کی آیتیں میں نے پڑھ دی. کیا وقت نہیں ہے کہ میں آپ کے سامنے بہت ہی تفصیلی تقریر کروں؟ اور میں تفصیل کرنا جانتا بھی نہیں، اور تفصیلی تقریر تو پتہ نہیں میں نے کبھی کی بھی ہے یا نہیں کی ہے، مجھے تفصیل کا ڈھنگ ہی نہیں آتا. اور سچی بات تو یہ ہے کہ مجھے کچھ نہیں آتا، تقریر کرنا بھی جانتا نہیں. آپ لوگ کھڑا کر دیتے ہیں تو یہ ہے کہ حصول برکت کے لیے اور لوگوں کی پاس خاطر کے لیے کچھ جو بن پڑتا ہے وہ میں آپ کے سامنے پیش کر دیتا ہوں. تو اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ یہ فرما رہا ہے، اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ ہم کو سیدھا رستہ چلا. اب آ گئی بات اعلی حضرت کی، تو اعلی حضرت نے ترجمہ کیا سیدھا رستہ چلا، اور دوسرے لوگوں نے ترجمہ کیا سیدھا رستہ دیکھا. اب یہیں پر جو ہے اعلی حضرت والوں کا اور اعلی حضرت کا اور دوسرے لوگوں کا، اور جو مسلک اعلی حضرت والے ہیں اور جو اس پر نہیں چلتے ہیں، ان پر جو ہے ان کا ہمارا اور ان کا جو ہے فرق جو ہے خود ظاہر ہو گیا. وہ کہہ رہے ہیں چلا، یہ کہہ رہے ہیں دیکھا، تو دیکھا تو وہی کہے گا جسے جس نے دیکھا نہیں ہے، اور چلا یہ وہی کہے گا کہ جس نے راستہ جو ہے معلوم تو کر لیا ہے، لیکن اب اس کو جو ہے اس پر چلنے کی ضرورت ہے. تو وہ یہ توفیق مانگ رہا ہے کہ اللہ تو نے دکھا تو دیا، تیرا نبی تشریف لایا تو ایک رستہ تو دکھا دیا، لیکن اب چلتے رہنا جو ہے وہ ہمارے بس کی بات نہیں ہے، تو چلا تو ہم چلیں. یہ ہوئی بات. اب سورہ فاتحہ سے ہی جو ہے اس بات کا جو ہے فیصلہ ہو گیا کہ ہم فاتحہ والے ہیں. تو اب ہم یہی سوچ رہے تھے کہ دعا کے پیرائے میں اللہ نے ہم سے دعا تو کرائی کہ سیدھا رستہ چلا،
تو سیدھا رستہ کیا ہونا چاہیے؟ تو اللہ نے متصل اس کی تفسیر فرما دی، صراط الذین انعمت علیہم، ان کے راستے پر چلا جن پر تو نے اپنا احسان فرمایا، ان کے راستے پر چلا جن پر تو نے اپنا احسان فرمایا. تو سیدھے راست فاتحہ والوں کا جو ہے ایک پہچان فاتحہ ہے، اور ان کے عقیدے کی پہچان یہ ہے کہ وسیلہ جو ہے ان کے عقیدے کی سب سے بڑی پہچان ہے، اور یہ وسیلہ جو ہے وہ ایسا ہے کہ یہی وسیلہ جو ہے ہمارے درمیان میں، ان کے درمیان میں جو ہے یہ فیصل ہے، یہی شرط ایمان ہے. یہی وسیلہ ہے تو ایمان ہے، اور وسیلہ نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں. اب میں نے کہا تھا کہ کلمہ ہمارا ہے، نماز ہماری ہے. اب کلمے سے پوچھ لو، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، کیا اسی پر جو ہے ایمان ہو جائے گا؟ کیا اتنا کہنے پر جو ہے کوئی مسلمان ہو جائے گا؟ نہیں، جب تک محمد الرسول اللہ نہ کہے مسلمان نہیں ہو سکتا. تو معلوم یہ ہوا کہ محمد الرسول اللہ کہنا، اس نام کا وسیلہ لینا، رسول کی ذات کا وسیلہ بنانا، یہ ایمان کے لیے شرط ہے. جب تک یہ نہیں ہوگا ایمان ہی نہیں ہوگا. تو وہی بات ہو گئی کہ وسیلہ جو ہے ہمارے نزدیک جو ہے وہ شرط ایمان ہے. اور سبحان اللہ، وسیلے والوں کا کلمہ، کلمہ بھی وسیلے والوں کا ہے، اور نماز بھی وسیلے والوں کی ہے. اب یہاں پر اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ ہم کو سیدھا راستہ چلا. پتا یہ لگا کہ اللہ کی بارگاہ تک پہنچنے کے لیے جو ہے وسیلہ ضروری ہے. نبی تو کہا کہ ہم کو سیدھا راستہ چلا، نبی تو یہ فرمایا کہ ہم کو سیدھا راستہ چلا، اور پھر وسیلہ جو ہے ضروری ہے. تو سب سے بڑا وسیلہ جو ہے کلمے نے بتایا کہ سب سے بڑا وسیلہ محمد رسول اللہ ہے، کہ وہ اگلوں کا بھی وسیلہ ہے، پچھلوں کا بھی وسیلہ ہے، نبیوں کا بھی وسیلہ ہے، رسولوں کا بھی وسیلہ ہے، اور اگلوں کے بھی رسول ہے، پچھلوں کے بھی رسول ہے، نبیوں کے بھی رسول ہے، رسولوں کے بھی رسول ہے. یہی تو مسلک اعلی حضرت ہے. اور ہے مسلک اعلی حضرت کیا؟ پڑھنے سے مسلک اعلی حضرت ثابت ہوتا ہے. اعلی حضرت اپنے ایک مشہور بہت ہی سہل ممتنا اپنے نازیہ کلام میں کہتے ہیں کہ انبیاء سے کروں عرض کیوں صاحب ہو، انبیاء سے کروں عرض کیوں صاحب ہو، کیا نبی ہے تمہارا ہمارا نبی؟ اور کلمے سے جب آپ سیکھ کر کے جو ہے کہہ رہے ہیں کہ جیسے سب کا خدا ایک ہے، ویسے ہی ان کا ان کا تمہارا ہمارا نبی. مستقیم نے بتایا کہ اللہ ہم کو سیدھا راستہ چلا، مطلب یہ ہوا کہ تجھ تک پہنچنے کے لیے جو ہے وسیلے کی ضرورت ہے، اور تو ہی بتا دے گا تم تک وسیلہ کون ہے. فرمایا الصراط الذین انعمت علیہم، میں نے جن پر اپنا احسان بنوایا ہے ان کا دامن تھام لو، ان کے نبی سے پیار کر لو، وہ جو کر رہے ہیں تم کرو، مجھ تک پہنچ جاؤ. سورہ فاتحہ کی تفسیر ہے، لہو میں عشق رخ عشق کا باپ ہے. بہت سادہ سادہ بول رہا ہوں میں، یہ مضمون نہیں بول رہا ہوں. لہو میں عشق رخ عشق کا داغ لے کے چلے، اندھیری رات کھلی تھی چراغ لے کے چلے. یہ صراط مستقیم کی تفسیر ہو گئی ہے کہ اللہ ہم کو سیدھا راستہ چلا. تو چیزیں سیدھا راستہ کیا ہے؟ رسول کی محبت، رسول کی محبت کا وسیلہ یہ اللہ تک پہنچانے والا راستہ ہے. یہ کس کو ملتا ہے؟ سب کو مل جاتا ہے؟ نہیں، تیرے غلاموں کا نقش قدم ہو رہا ہے خدا، وہ کیا بھٹک سکے جو یہ سراغ لے کے چلے، جو اسے آمن کا دامن تھام لے گا، جو خواجہ غریب نواز کا دامن تھام لے گا، جو ان اولیاء کرام کا نیاز مند ہوگا، اور جو فاتحہ والا ہوگا اس کو رسول کی محبت ملے گی، اور جس کو رسول کی محبت ملے گی اس کو یہ کہا. اس کے بعد یہ غیر المغضوب علیہم، الگ رہو، ڈھال میل مت کرو. اے اللہ ہم کو سیدھا راستہ چلا. اللہ نے فرمایا میرے جو میں نے جن پر انسان فرمایا ان کا راستہ اختیار کر لو، سیدھے راستے پر لاؤ گے، اور پھر انہی کے ہو کر کے رہو، ڈھال میل مت کرنا، اتحاد مت کرنا، اور
سب کو ایک کرنے کی کوشش نہ کرنا. قرآن نے جو ہے دو راستے مقرر کیے ہیں, اس راستے چلو گے خدا ملے گا, اس راستے چلو گے تو غضب ملے گا. قرآن فرما رہا ہے غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, ان کے راستے پر مت چلا جن پر تو نے اپنا غضب فرمایا, ولا الضالین اور نہ ان کے راستے پر چلا جو راستے جو ہے راستے سے بھٹک گئے. اس میں بھی وسیلہ ہے, اور اس سے پہلے جو آیت ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین, اس میں بھی جو ہے بزرگوں کا وسیلہ ہے. اگر تم بزرگوں کے ساتھ رہو اور بزرگوں کا خیال رکھو اور بزرگوں سے رابطہ رکھو, یہاں تک کہ عین نماز میں جو ہے ان کو جو ان سے تمہارا رابطہ ہو تو تمہاری نماز نماز ہے, ورنہ نماز نماز نہیں ہے. میں پوچھتا ہوں ایاک نعبد و ایاک نستعین یہ کیوں کہلوایا؟ ایاک نعبد و ایاک نستعین یہ جمع کا صیغہ ہے, یہ بھی تو ہو سکتا تھا کہ فرماتا ایاک عبد و ایاک استعین, اے بندے یوں اقرار کر میں تجھی کو پوجوں اور تجھی سے مدد چاہوں. یہ کیوں کہلوایا کہ ہم تجھی کو پوجیں اور تجھی سے مدد چاہیں؟ میں جو ہے وہ ایک ایک فرد متکلم کے لیے میں آتا ہے اور ہم جو ہے وہ جمع متکلم کا کے لیے آتا ہے, تو اب یہاں پر جو ہے ہم کیوں کہلوایا؟ معلوم یہ ہوا کہ اگر اکیلے ہو کر کے تم جو ہے اقرار کرو گے اور تم جو ہے یہ بدلنا چاہو گے, یوں بدلو گے تو بھی جو ہے بات نہیں بنے گی, بدلو گے تو خود بدل جاؤ. ایاک نعبد کہا تو قرآن بدلا تو قرآن تو نہیں بدلے گا, بدلنے والا جو ہے خود بدل جائے گا, ظاہر ایمان نہیں رہے گا. پھر اگر یوں کہا ایاک نعبد ہم جو ہے تجھی سے مدد چاہیں, تو جب تک اس کے اوپر ایمان نہیں ہے محض جو ہے اس لفظ کو کہنے سے فائدہ نہیں ہوگا. اب ایمان اب اس کے معنی پر ایمان کا مطلب یہ ہے کہ یہ مانو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں سب مل کر کے یہ اقرار کریں کہ ہم تجھی سے پوچھتے ہیں اور تجھی سے مدد چاہتے ہیں. تو معلوم یہ ہوا کہ اس اقرار میں جو ہے میں رسول اس اقرار میں بھی جو ہے اولیاء کا وسیلہ ضروری ہے, اور مدد چاہتے ہیں جسے مدد چاہتے ہیں اس اقرار کے اندر بھی جو ہے غوث و خواجہ کا وسیلہ ہوگا, ان کے ساتھ جو ہے ملت ان کی ان کی ان کے ساتھ ہو کر کے اقرار کرو گے تو تمہارا اقرار قبول ہوگا, ورنہ نہیں. نماز ہو یا مومن کی زندگی کا کوئی گوشہ ہو, قرآن ہم کو یہ بتاتا ہے کہ نیکوں کو مت بھولو, اور جو ہمارے بارگاہ کے مقرب ہیں ان کو مت بھولو, ان کے ساتھ رہو, ان کو یاد رکھو, یہاں تک کہ حالت نماز میں جو ہے ان کو یاد رکھو, اگر ایسا ہوگا تو ہم تک پہنچو گے, اور اگر ان کو جو ہے چھوڑ دو گے تو ہم تک نہیں پہنچو گے. اسی لیے تو حضرت سیدنا یوسف علیہ نبینا علیہ الصلاۃ والتسلیم نے یہ دعا کی کہ رب توفنی مسلما والحقنی بالصالحین, اے اللہ مجھ کو مسلمان اٹھا اور نیکوں کے ساتھ مجھ کو کر, مجھ کو نیکوں کے ساتھ رکھ. تو کیا پتہ لگا, سبحان اللہ, جو مسلک اعلی حضرت ہے اس مسلک اعلی حضرت کی ایک ایک چیز پر قرآن کی رجسٹری ہے. مسلک اعلی حضرت میں یہ بھی ہے کہ وسیلہ برحق ہے, اور مسلک اعلی حضرت میں یہ بھی ہے کہ مرنے کے بعد جو ہے آدمی مرتا نہیں ہے, مرنے کے بعد جو ہے دوسری زندگی شروع ہو جاتی ہے. تو یہاں پر جو ہے اس آیت کریمہ میں کیا ہے, توفنی مسلما, اے اللہ مجھ کو مسلمان اٹھا, والحقنی بالصالحین, اور میری وفات کے بعد میری موت کے بعد مجھ کو نیکوں کے ساتھ رکھ. تو اگر زندگی نہیں ہوتی تو یہ کہنے کا کیا فائدہ, زندگی نہیں ہوتی تو یہ کہنے کا فائدہ کیا. اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ حضرت یوسف علیہ نبینا علیہ الصلاۃ والتسلیم نے جو ہے یہ دعا کیوں کی؟ کیا ان کو سورۃ فاطمہ کا اندیشہ تھا؟ معاذ اللہ, کیا یہ ہو سکتا ہے کہ کوئی نبی کسی نبی کا انتقال اور اس کی وفات جو ہے وہ کفر پر ہو؟ یہ ہو ہی نہیں سکتا, کفر سے بھی محسوم ہے,
اور معصیت سے بھی معصوم ہیں، گناہوں سے معصوم ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے ان کو ایسا بنایا ہے کہ ان کا خاتمہ جو ہے یقیناً قطعاً جو ہے ایمان ہی سے جو ہے ان کا خاتمہ ہوا، اور ان کے سلسلے میں تو ہمارا خاتمہ جو ہے ایمان، اور انہوں نے جو ہے ضمانت لے لی. فرما دیا قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، ہمارا کلمہ پڑھ لو، ہمارے غلام ہو جاؤ، پھر ایمان پر ہوگا قیامت میں جو ہے تم ہی کامیاب ہو گئے. لا الہ الا اللہ کہو کامیاب ہو جاؤ گے. تو کیوں پھر یہ کیوں کی وہ دعا یوسف علیہ السلام نے، یہ دعا یوسف علیہ السلام نے جو ہے پریکٹیکلی جو ہے ہمارے لیے اور آپ کے لیے جو ہے امت کو تعلیم کے لیے دعا کی، کہ ہم معصوم ہوتے ہوئے یہ دعا کر رہے ہیں تو اس میں تمہارے لیے لمحہ فکریہ ہے کہ تم اپنے ہر ہر گوشے میں، زندگی کے ہر ہر لمحے میں یہ کوشش کرو کہ نیکوں کے ساتھ رہو اور نیکوں کی روش اختیار کرو، نیکوں کا قلب اختیار کرو، نیکوں کا لباس اختیار کرو، اور نیکوں کی گفتار اختیار کرو، نیکوں کی رفتار اختیار کرو، نیکوں کی چال ڈھال اختیار کرو، اور نیک بننے کی کوشش کرو. اگر خود نیک نہیں ہو تو ان جیسے جو ہے بننے کی کوشش کرو، کہ کبھی ہو سکتا ہے کہ ان جیسے ہو جاؤ، اور اگر یہی نہیں، یہ بھی نہیں ہے تو ان سے جو ہے محبت رکھو، خاتمہ انشاءاللہ ایمان پر. یہی ہو سکے اعلیٰ حضرت ہے، ہمارا خاتمہ رضا کا خاتمہ بالخیر ہوگا، نئی رحمت اگر شامل ہے آپ، اور ان کے وسیلے سے ہم کہتے ہیں کہ ہمارا خاتمہ بالخیر ہوگا، نئی رحمت اگر شامل ہے آپ. تو اس لیے حضرت سیدنا یوسف علیہ نبی السلام نے یہ فرمایا، اور پھر اس سے یہ بھی پتا لگا کہ صالحین کے ساتھ رہنا جو ہے وہ سعادت ہے، برکت ہے. ان کا ساتھ اس دنیا میں ہو وہ بھی جو ہے سعادت ہے، اور اگر ان کا ساتھ جو ہے وہ قبر میں ہو تو بھی جو ہے سعادت ہے، موت کے بعد ان کا ساتھ ہو تو بھی سعادت ہے. تو ہر حال میں جو ہے صالحین کی سلام سے اور ان کی نیکی سے جو ہے بندوں کو فائدہ پہنچتا ہے، اور اللہ نے جو ہے اس لیے ان کو بنایا ہے، اور اس لیے ان کو جو ہے یہ منصب صلاح عطا کیا ہے کہ وہ خود بھی سمرے اور خود بھی نکھرے، دوسروں کو بھی نکھارے، اور پھر یہ کہ ان کے ذریعے سے جو ہے عالم کے قائم رہنے کا انتظام ہو. صلاح معاج و معاج جو ہے ان سے وابستہ ہے. یہ آئے نہیں مسئلے اعلیٰ حضرت ہے جس پر جو ہے قرآن کی رجسٹری جو ہے ایک ایک چیز پر جو ہے ہو رہی ہوئی. تو مسئلے اعلیٰ حضرت کسی نئے دین کا نام نہیں ہے، مسئلے اعلیٰ حضرت جو ہے اسی مسئلے اہل سنت کا نام ہے، اور جو قرآن سے ثابت ہے، حدیث سے پاک سے ثابت ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ کو سب کو مسئلے اعلیٰ حضرت پر قائم رکھے، اور اسی پر ہمارا اور آپ کا جو ہے خاتمہ فرمائے. اور مجھے یہ بڑی خوشی ہوتی ہے کہ یہ مسجد جو ہے ایک بزرگ کی یاد جو ہے ان سے وابستہ ہے، اس مسجد سے وابستہ ہے، حضرت مولانا مفتی وقار الدین صاحب رضوی حامدی علیہ الرحمہ. میں ان کی زندگی میں بھی یہاں پر کئی مرتبہ حاضر ہوا، اور میں نے یہاں پر جمعے پڑھائے، اور یہاں پر جو ہے ان کی زندگی میں نے خطاب کیا، اور ان کے شاگرد رشید مولانا عبد العزیز حنفی جو سلسلہ رضویہ کے معزون و مجاز بھی ہیں، وہ الحمدللہ نہایت احتیاط کے ساتھ مسلک اعلی حضرت رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ پر قائم ہے، اور معمولات اعلی حضرت کو یہاں پر قائم رکھے ہوئے ہیں. ان میں سے یہ بھی ہے کہ الحمدللہ دنیا کی چمک دمک کو دیکھ کر کے لوگ جو ہے یہ کوشش کرتے ہیں کہ جیسا اور جگہوں پر ہو رہا ہے ہم بھی وہ کریں، لیکن جو پختہ کار لوگ ہوتے ہیں وہ دنیا کی چمک دمک یا دوسروں کی تقلید کے قائل نہیں ہوتے، ان کی جو ہے پیروی اور ان کی پابندی جو ہے اور ان کی وابستگی جو ہے وہ ہر حال میں شریعت سے ہوتی ہے. تو یہاں پر انہوں نے جو ہے آپ کی نماز کے صحیح ہونے کا اور آپ کی نماز کا جو ہے پوری احتیاط کے ساتھ جو ہے آپ کی نماز تمام ہونے کا یہ انتظام کیا الحمدللہ، کہ ہر جگہ لوگ جو ہے لاؤڈ اسپیکر زبردستی لگا رہے ہیں. لیکن انہوں نے جو ہے آج تک جس طریقے سے حضرت مولانا مفتی وقار الدین صاحب کے زمانے جو ہے لاؤڈ اسپیکر کا استعمال
نہیں تھا، انہوں نے اسی روش کو جو ہے قائم رکھا ہے. میں اس روش کو پسند بھی کرتا ہوں اور میں اس روش کی توثیق اور تائید بھی کرتا ہوں. لاؤڈ اسپیکر کا استعمال ہمارے محتاطی نے ایران نے اور ہمارے علماء اعظام نے اور فقہاء اعظام جو ہم اس دور کے جو ہے منتخب نمائندہ اہل سنت والجماعت کے نمائندہ لوگ تھے اور اکابر میں تھے، ان کا فتویٰ یہ ہے کہ لاؤڈ اسپیکر کا استعمال نماز میں خلاف احتیاط ہے. اور بہت سی صورتوں میں ایسا ہوتا ہے کہ لاؤڈ اسپیکر کے استعمال سے نماز امام کی بھی تاثیر ہو جائے گی اور مقتدی کی تاثیر ہو جائے گی. بعض صورتوں میں امام کی تو ہو جائے گی، مقتدیوں کی نہیں ہوگی. اور بعض صورتوں میں فساد پاسبانی ہونے کا اندیشہ ہے جس کی تفسیر کی یہاں پر جو ہے گنجائش نہیں ہے. تو الحمدللہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو اور ہمیں سب کو عقیدے میں اور اپنے معمولات میں اسی طور پر پختہ رکھے اور مولانا عبدالعزیز حنفی سے جو ہے آپ لوگوں کا رابطہ رہے تاکہ آپ کے ایمان و عقیدے کی اور آپ کے جو ہے حفاظت ہو اور آپ کو مسائل شرع ان سے معلوم ہوتے رہیں. واخر دعوانا.